नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खास पेशकश प्रोग्राम हालात हाज़रा में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद तजम्मुल कादरी। नाज़रीन, जैसा कि आप सभी बखूबी वाकिफ़ है कि इस प्रोग्राम में हम मुख्तलिफ मौज़ूआत के हवाले से बात करते हैं और इन मौज़ूआत पर बात करने के लिए हम मुतल्लिका शोबे के जो माहिरीन होते हैं या सरबराह होते हैं या ज़िम्मेदार होते हैं, हम उनको अपने शो में दावत देते हैं और उनसे उनकी राय जानने की कोशिश करते हैं। कोशिश हमारी हर बार यही रहती है कि ऐसे मामलात, ऐसे मसाइल, ऐसे मौज़ूआत के हवाले से बात की जाए जिनका सरोकार आपसे हो, एक आम आदमी से हो। और जैसे कि कहा जाता है, किसी भी समाज का जो तरक्की याफ्ता होने का एक क्राइटेरिया, एक पैरामीटर ये भी माना जाता है कि वो समाज कितना नॉलेजेबल है, कितनी मालूमात है उनको मुख्तलिफ शोबों के हवाले से। इसी बात को जहन में रखते हुए आज हमने जो प्रोग्राम के लिए मौजू का इंतखाब किया है वो है, हम आज ज़िला बारामूला की बात करेंगे। सोशल वेलफेयर महकमे की तरफ से बारामूला में कौन कौन से सरगर्मियाँ अंजाम दी जा रही है, इस हवाले से आज हम बात करेंगे। और इस मौजू पर बात करने के लिए आज हमने अपने शो में दावत दी है शौकत अहमद शौकत साहब को, जो कि डिस्ट्रिक्ट सोशल वेलफेयर ऑफिसर बारामूला है। और इनके साथ साथ हमने दावत दी है मुद्दस्सिर चौधरी साहब को, जो कि डिस्ट्रिक्ट इंफॉर्मेशन ऑफिसर हैं बारामूला से। दोनों मेहमानों का हमारे शो में बहुत बहुत इस्तकबाल है। शौकत साहब, मैं आपसे शुरू करूंगा, प्रोग्राम की शुरुआत में आपसे करूंगा, क्योंकि आजकल की डेट में जो भी डिबेट, जो भी डिस्कशन, डिस्कोर्स होता है तो कोविड के कॉन्टेक्स्ट में ही बात होती है। एक ऐसी सिचुएशन, कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं मैंने तो पहले भी ऐसा कभी एक्सपीरियंस किया हुआ लाइफ में, ऐसा कभी हुआ नहीं है हमारी लाइफ में, हमने तो कभी एक्सपीरियंस नहीं किया इस तरह की कोई चीज़ें, इस तरह की कोई सिचुएशन। जाहिर सी बात है, सोशल वेलफेयर महकमा भी बहुत सारे प्रोग्राम्स, बहुत सारी स्कीम्स इंप्लीमेंट कर रहा है, चला रहा है। जब हम डिस्ट्रिक्ट की बात करेंगे तो कोविड के कॉन्टेक्स्ट में आपको भी बहुत सारी चैलेंजेस दरपेश रही होंगी। तो ऐसे कौन कौन से चैलेंजेस रहे जो आपने फेस किया और किस तरह से आपने उन चैलेंजेस को टैकल किया कोविड कॉन्टेक्स्ट में? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने यहाँ पे मुझे आने का मौका दिया और अपने डिपार्टमेंट के एक्टिविटीज़ के बारे में जी थोड़ा आपके पास इंफॉर्मेशन रखने का मौका दिया। जहाँ तक डिस्ट्रिक्ट बारामूला में सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट का ताल्लुक है, अभी हमारे पास जो बड़ी बड़ी पेंशन स्कीम्स हैं, एक तो हमारी स्टेट स्पॉन्सर्ड स्कीम है इंटीग्रेटेड सोशल सिक्योरिटी स्कीम जी, और दूसरी हमारी नेशनल सोशल असिस्टेंस प्रोग्राम। इन दोनों स्कीम के अंदर हम 3 कैटेगरी के लोगों को पेंशन दे रहे हैं जी। एक तो ओल्ड एज लोगों को और विडोज़ को और फिजिकली चैलेंज लोगों को। तो जहाँ तक आपने फरमाया कि कोविड में हमने इस बार 18,000 केसेस जो नए सैंक्शन गवर्नमेंट की तरफ से आया जी, उनको हमने थ्रू किया इसी लॉकडाउन के पीरियड में जी। इसमें हमारे पास स्टॉक की थोड़ा कमी है, तो लेकिन हमने इसको फिर गवर्नमेंट ने, डिपार्टमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया था कि ICDS डिपार्टमेंट जो दूसरी एक विंग है सोशल वेलफेयर की, उसको हमारे साथ कोऑर्डिनेट करके उन्होंने हमें वेरिफिकेशन में, अपडेशन में बहुत मदद की जी। तो हम ये 18,567 केसेस जो हमने बारामूला में कोविड के दौरान सैंक्शन किए, उसमें उनका बहुत अच्छा रोल रहा। तो खासकर जो हमारी ये स्कीम है, ये ऑलरेडी DBT मोड पे स्विच ऑन हो गई थी इससे पहले ही। उनका पेंशन तो डायरेक्टर फाइनेंस सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट डायरेक्ट इनके अकाउंट में जाता है, लेकिन कोविड में इन 18,000 केसेस का डायरेक्ट हमारे डिस्ट्रिक्ट्स में रिलीज हुए पैसे, तकरीबन 3.5 करोड़ का जो अमाउंट मेरे पास आया बारामूला में 2 महीने का, अप्रैल और मई, वो हमने एडवांस इन 18,000 लोगों को पे किया थ्रू ट्रेजरी। इसके अलावा हमारे पास NSAP में एक्स ग्रेशिया आया, जो पेंशन ले रहे हैं लोग। इसके अलावा हमें तकरीबन 1,000 लोगों के लिए, विडोज और डिसेबल लोगों के लिए 1,000 रुपया 2 इंस्टॉलमेंट में आ गया, तो वो भी हमने उनको डायरेक्ट अकाउंट्स में, उनके बैंक अकाउंट्स में जमा करवाया। ओके, मुदस्सिर साहब आपके पास आऊँगा मैं। ये एक चैलेंजिंग सिचुएशन है कोविड की, लॉकडाउन भी रहा बीच में और अब अनलॉक 2 चल रहा है इस वक्त। तो किस तरह से इस सिचुएशन को टैकल किया आपने? देखिए, आपका एक एक्सपीरियंस भी है, आप पहले सोशल वेलफेयर में भी रहे हैं 2-3 साल, उस एक्सपीरियंस के कॉन्टेक्स्ट जी। देखिए तजम्मुल साहब, जो ये कोरोना वायरस जो पैंडेमिक आया, इससे पूरी दुनिया मुतासर हुई जी, और इसके साथ साथ हर एक खास और आम पर इसका असर पड़ा। पहले तो एडमिनिस्ट्रेशन का ये रहा कि एसेंशियल सर्विसेज जो है जी, उनमें उनको कैसे बहाल किया जाए और उनसे कैसे जो लोगों की ज़िंदगी है उनको बचाया जा सके। तो उसके बाद जैसे ही अनलॉक का प्रोसेस शुरू हुआ, तो एसेंशियल सर्विसेज के साथ साथ ये भी देखा गया कि क्या लोगों के पास खाने की जो चीज़ें हैं, बेसिक चीज़ें हैं वो हैं।
اس کے ساتھ ساتھ پھر باقی چیزیں جو ہے جیسے جن سے ہمارے لیبر ہے لیبر طبقہ جو ہے سب سے زیادہ یہ افیکٹ ہوا تو اس ڈسٹرس کو دور کرنے کے لیے پھر باقی اسکیمیں جو ہیں پراپر ایس او پیز کے ساتھ جو ہے وہ چلائی گئی ڈسٹرکٹ میں. اس میں ہمارا رولر اگر ہم امپلائمنٹ کی بات کریں تو منریگا اسکیم ہے, اس سے رولر ڈسٹرس کو دور کیا گیا. پہلے مرحلے میں کوئی 1100 کام جو ہے ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر بارہمولہ نے ان کو اپروول دے کے اس کو گاؤں میں چلایا. لیکن اس کے علاوہ باقی ڈپارٹمنٹ سے میں ان کا ذکر کروں گا, جیسے ایگریکلچر ہے, ہارٹی کلچر ہے, اینیمل ہسبینڈری, شیپ ہسبینڈری ڈپارٹمنٹ ہے, فوڈ ڈپارٹمنٹ ہے. ان کو سیمی اسینشیل سروسز جو ہے وہ ٹریٹ کیا جاتا ہے کیونکہ ان سے ڈائریکٹ لوگوں کی جو ہے زندگیاں جڑی ہوئی ہیں. تو اس جو یہ فیز ہے, جو یہ انلاک کا فیز ہے, اس میں یہ خیال رکھا گیا کہ پراپر ایس او پیز جو ہے ان پر وہ فالو کیے جائیں, سوشل ڈسٹینس کا جو ہے وہ خاص خیال رکھا جائے, تو باقی لوگوں کو روزگار بھی تاکہ ملے, تاکہ لوگوں کا جو رہن سہن ہے اس کا جو ہے بالکل ایک نارمل لائف جو ہے نارمل پیٹرن پر آ جائے. اوکے شوکت صاحب, جیسے مدثر صاحب نے بھی کہا لیبر کلاس ہے, لیبر کلاس سب سے زیادہ افیکٹڈ رہا. روزی روٹی دن کا جو دہاڑی میں کمانے والا بندہ تھا اس کو بہت پریشانی ہوگی. اسی طرح سے ٹرانسپورٹ جو ٹرانسپورٹ مطلب اس سے سیکٹر کے ساتھ وابستہ لوگ تھے وہ بھی کافی زیادہ افیکٹڈ رہے. تو ایسے لوگوں کے لیے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کے پاس کوئی پروویژن, کوئی اسکیم ہے؟ لیبر لوگوں کے لیے تو ایسے نہیں ہے, لیکن چونکہ میں بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں این جی او کوآرڈینیشن کا نوڈل آفیسر بھی ہوں, تو ہم نے این جی اوز کے تھرو تقریباً 3,500 فیملیز کو کور کیا. جہاں سے بھی ہمیں ڈیمانڈ آئی کہ ضرورت ہے, کسی بیمار ہے کوئی, یا کسی کی ایمبولینس سروس ضرورت ہے, کسی کو راشن ضرورت ہے, کسی کو فائنینشیل اسسٹنس ضرورت ہے, تقریباً ہم نے 3,500 فیملیز کو کور کیا. تو آج تک کل شام تک جو فگرز میرے پاس ہیں تقریباً 50 لاکھ روپے کا ہم نے فائنینشیل اسسٹنس پرووائڈ کروایا تھرو ویریس. تو ان کی ہم ڈیلی ایکٹیویٹیز میں ہی کنسالیڈیٹ کر کے پھر ڈی سی صاحب کو انفارم کرتا ہوں. تو اس کے علاوہ ہمیں جہاں بھی لگا 38 پیشنٹس کو ہم نے ایمبولینس سروس بھی پرووائڈ کروائی ڈیورنگ لاک ڈاؤن. تو اس کے علاوہ ہم نے جو پی پی کٹس 277 ڈسٹریبیوٹ کروائے. جہاں پر بھی ہمیں ڈیمانڈ آئی کہ راشن کی ضرورت ہے, خاص کر فار فلنگ ایریاز میں, کوئی بھی ہو, چاہے لیبر تھا وہ, یا بیمار تھا, یا کوئی آرٹیزن تھا جو جاب لیس ہو گئی لاک ڈاؤن کی وجہ سے, تو ان کو ہم این جی اوز کے تھرو ہم پہنچ پائے. تو ابھی تک ہم آن جاب ہیں. شوکت صاحب نے بات کی ہاں نان گورنمنٹل آرگنائزیشنس کی, تو بارہمولہ ڈسٹرکٹ کی مطلب خصوصی توجہ جو ہے وہاں دی گئی کہ ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس رہے, جو جتنے بھی ہمارے ڈپارٹمنٹس ہیں, گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, ان کا نان گورنمنٹل آرگنائزیشنس کے ساتھ ساتھ اس سے یہ ہوا کہ ایک تو ایریا جو ہے وہ بالکل ڈسٹریبیوٹ کیا گیا کہ کون نان گورنمنٹل آرگنائزیشن کس ڈپارٹمنٹ کے ساتھ مل کے کس ایریا کو کور کرے گا. جیسے ہمارے اپنے ڈرائی راشن کٹس دینے تھے, وہ عید پر جب پینڈیمک ہوا اس کے بعد عید آئی, اس پر 5,000 فیملیز کو وہ پہنچائے گئے وہ ڈرائی راشن کٹس. وہ خالی گورنمنٹ جو ہمارے آفسز ہیں, یا کیونکہ ان دنوں تو بالکل سلیکٹڈ لوگ آفسز اٹینڈ کرتے تھے, وہ بھی ایس او پیز کے ساتھ ان کو آنا پڑتا تھا. تو جو نان گورنمنٹل آرگنائزیشن سے ان کا بڑا اہم رول اس میں رہا تاکہ ایریا ڈیوائڈ کیا جائے, اس میں کوئی ڈبلنگ نہ ہو, اور ایک جو پورا جو پروسیس ہے ایک کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس کے ساتھ چلے. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش اس گھر کی بیٹیاں. شوکت صاحب, اولڈ ایج پینشن اسکیم کی ہم بات کرتے ہیں, ایک پراپر اماؤنٹ دیتے ہیں آپ اس میں, حالانکہ بہت کم ہے لیکن اب جو کرائیٹیریا ہے وہی ہے. اس میں ایک کمپلینٹ یہ رہی, ریسنٹلی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے ایک انیشیٹو لیا گیا تھا تھرو آؤٹ آئی تھنک یونین ٹیریٹری, کہ ایک سینسس کرایا جائے, ان کا آدھار لنک کرایا جائے, جن کا نہیں ہوا تھا آدھار لنک, جو اولڈ ایج پینشن لے رہے تھے. تو جو لوگ اس میں ڈپلائڈ تھے اس اسائنمنٹ کو لے کر, جو ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس کے لوگ, جب ہم نے ان سے بات کی تو انہوں نے کہا کہ ہم نے کئی جگہ پہ یہ آبزرو کیا کہ بندہ کچھ سال پہلے مر چکا ہے اور آج کی ڈیٹ میں بھی اس کا اولڈ ایج پینشن آ رہا ہے. اب اس کا یہ نیگیٹو امپیکٹ ہو رہا ہے کہ جو نئے کیسز ہونے چاہیے تھے وہ نہیں ہو پا رہے تھے. تو کیا بارہمولہ کی کیا کنڈیشن ہے, اور دوسرا یہ کہ کیا آج کی ڈیٹ میں کوئی ایگزیکٹ اسٹیٹس, کوئی ایگزیکٹ ڈیٹا ہے آپ کے پاس بارہمولہ ڈسٹرکٹ کا کہ وہی لوگ جو مستحق ہے, جو ڈیزرونگ ہے, وہی لوگ لے رہے ہیں
اولڈ ایج پینشن, یا ایسے کیسز نہیں ہے کہ جو لوگ گزر چکے ہیں, انتقال کر چکے ہیں اور ان کے بھی آ رہا ہے یہ اولڈ ایج پینشن؟ جہاں تک آپ نے فرمایا آدھار لنکنگ کا, ہمارے پاس ڈسٹرکٹ میں جو ہے 92% ہم نے آدھار کور کیا ہے. جی اس میں ہمارے کچھ بینیفیشری ایسے ہیں کہ جن کا آدھار نمبر ہے نہیں, جی کسی کا بایو میٹرک نہیں اٹھ رہا ہے, کسی کا کوئی بھی وجہ سے جی ان کے پاس آدھار نہیں ہے, لیکن ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان لوگوں کو چھوڑ کے باقی 100% ہم آدھار کور کریں گے. جی جہاں تک آپ نے فرمایا یہ جو مرے ہوئے لوگ ہیں, جی ایسے بھی کیسز ہو سکتے ہیں, ہم اس کو اپنے ڈپارٹمنٹ میں ویڈ آؤٹ پروسیس بولتے ہیں. جی ہم اس میں ویریفیکیشن کرواتے ہیں باضابطہ, چونکہ اب ہمارے ساتھ آئی سی ڈی ایس بھی ملا ہوا ہے, تو ان کی تھرو ہمارے بہت اچھا ہیلپ مل رہا ہے. جی ان کے تھرو ہم, کیونکہ آنگن واڑی ورکر جو وہ لوکل ہے, اس کو اپنے محلے کا سب پتہ ہے, کون کیا ہے, کون ڈیڈ ہے, کون ایلیجیبل ہے, کون نان ایلیجیبل ہے. جو میں نے آپ سے 18,000 کیسز کی بات کی, وہ ہم نے پورا, مجھے نہیں لگتا اس میں کچھ ایسا ہوگا کہ کوئی غلط بینیفیشری اور ڈیڈ جس کی ڈیتھ ہوئی ہو وہ انکلوڈ ہو گیا. باقی جو پرانے کیسز ہیں ان کا ہم ویڈ آؤٹ پروسیس وہ چل رہا ہے منتھلی اور ایک بیسس ڈیٹا بیس ہے آپ کے پاس؟ میں منتھلی بیسس پہ اپنے تحصیل آفیسر سے فیڈ بیک لیتا ہوں کہ ہم نے اس منتھ میں کتنے لوگوں کو ویڈ آؤٹ کیا. ان لوگوں کی جگہ ہم دوسرے لوگ جو ایلیجیبل ہیں ان کو ہم اکاموڈیٹ کرتے ہیں. اوکے مدثر صاحب, آپ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ وابستہ ہیں, اس طرح کے ویلفیئر پروگرام جو کہ مینڈیٹ ہے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کا, ویلفیئر پروگرامز کا امپلیمنٹیشن اور اس کی مانیٹرنگ, تو ایسے میں ایک پراپر ڈیٹا بیس کا کتنا امپورٹنس ہے؟ بہت ضروری ہے. دیکھیے پہلے آج سے 3-4 سال پہلے جو یہ پینشن مل رہا تھا اس میں آدھار لنکیج نہیں تھا. آدھار لنکیج کے بعد سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ اگر کوئی کیس ڈبل سینکشنڈ ہے, سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ میں 2 بڑے پروگرامس ہیں, NSAP نیشنل سوشل اسسٹنس پروگرام سینٹرل اسپانسرڈ اسکیم ہے, اس میں 3 اور مد ہیں نیچے, اور ایک اسٹیٹ اسپانسرڈ اسکیم ہے انٹیگریٹڈ سوشل سیکورٹی اسکیم ISSS. تو ان کی پوری تعداد ڈسٹرکٹ میں کوئی 60,000 ہوگی جو بارہمولہ کے جو لوگ پینشن اپروکسیمیٹلی ہوگی. تو اس میں یہ ہے کہ ڈبل کیسز کو چیک کرنے کے لیے آدھار لنکیج کا سب سے بڑا فائدہ ہوا. 60,000 میں کیا ہوتا ہے کہ پہلے یہ لوگ 1,000 روپے ان کو ملتا ہے, کبھی کبھی بینک اکاؤنٹ بھی چیک نہیں کرتے ہیں فریکوینٹلی. یہ کیس ڈبل سینکشن ہونے کا بالکل کبھی چانس رہتا تھا پہلے, لیکن جب سے آدھار آ گیا, جب سے ڈاٹا بیس ہوا ہے ڈیجیٹل, اور جب یہ ویب سائٹ پر بھی آ گیا یہ سارا ڈاٹا, سوشل ویلفیئر کی ویب سائٹ پر بھی ہے, اگر کسی کو بھی اپنے ایریا کا, کسی ریونیو ولیج کا, حلقے کا ڈاٹا نکالنا ہے وہ وہاں سے بالکل ایکسیس کر سکتا ہے ڈاٹا کا. دوسری بات یہ کہ جب آج سے 2 سال پہلے میں ڈسٹرکٹ سوشل ویلفیئر افسر تھا, تو ہم نے ایک کام کیا کہ جو ہمارے BLOs ہوتے ہیں, جہاں ہمیں جن ایریا پہ ہمیں لگا کہ کچھ ایسے ڈبل کیسز ہیں یا ہمارے پاس فریز اکاؤنٹ ہو جاتے ہیں کہ کسی نے پیسہ اگر 5-4-6 مہینے سے اپنا اکاؤنٹ آپریٹ نہیں کیا تو آٹومیٹکلی وہ جو ہے ڈی ایکٹیو موڈ میں چلا جاتا ہے اکاؤنٹ, تو وہ ڈیٹیلز ہم بینک سے لے لیتے ہیں. حالانکہ وہ پیسہ ضائع نہیں جاتا, وہ ان ایڈجسٹڈ میں ہمارے اکاؤنٹس میں پیسہ رہتا ہے, لیکن اس کی جگہ ہم نئے کیس پھر ویڈ آؤٹ پروسیس کے تھرو, جیسے شوکت صاحب نے کہا, سینکشن کرتے ہیں, اور وہ پیسہ ان کے لیے پھر اگر پراسپیکٹیو یا ریٹراسپیکٹیو افیکٹ دیا جائے وٹ ایور, تو وہ پیسہ پھر جو نئے سینکشن بینیفیشریز ہیں ان کے اکاؤنٹ میں کریڈٹ کر دیا جاتا ہے. اب تو اسکیم آن لائن ہو چکی ہے, اب تو مجھے لگتا ہے کہ کوتاہی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اب آدھار لنکیج بھی ہو گیا ہے, جو لوگ رہ گئے ہیں, جیسے شوکت صاحب نے کہا 92% ہی ابھی آدھار لنکیج ہوا ہے. اس کا سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ جو اسپیشلی ایبلڈ لوگ ہمارے ہیں, کسی کو اس پہ میں آ گیا. شوکت صاحب, کئی بار لوگ بولتے ہیں کہ ہم ملتا ہی نہیں, بزرگ لوگ ہوتے ہیں جو اولڈ ایج پینشن لیتے ہیں, ایسا پوچھ ہے, اس میں پرابلم کہاں ہے؟ اور اگر کسی بندے کو اب یہ آپ کی نوٹس میں لانا ہے, کیا کوئی ہیلپ لائن نمبر ہے, کیا کوئی گریونس سیل ہے آپ کے ڈپارٹمنٹ کی جہاں پہ بندہ شکایت کرے, یا آپ کی نوٹس میں لائے, فار دیٹ میٹر شکایت نہیں, نوٹس میں لائے کہ ایسا کی ذکر رہتا ہے. بالکل بالکل. مارچ 2019 تک ہمارے جو پینشن ہو رہا تھا وہ تھرو ٹریجری ہم نکالتے تھے, تو اپریل سے DBT موڈ پہ چلی گئی تھی. اس میں ہمارے سٹارٹ میں پرابلمز آئی, کیونکہ DBT جو ہم کرتے تھے اپلوڈ بینیفیشریز کے ڈاٹا, اس میں کچھ پرابلم ہوئی تھی. IFSC کوڈ کا ایشو ہوا تھا, گرامین بینک جو اکاؤنٹس ہیں ہمارے ان میں پرابلم ہوئی تھی, کیونکہ DBT میں سارا کچھ جو آدھار ہے, اکاؤنٹ میں نام ہے, وہ سب ملنا چاہے. کہیں فل اسٹاپ ہے, کاما ہے, کہیں GH ہم غلام لکھتے ہیں, ادھر ادھر ہو گیا تو اس میں پرابلم ہو جائے. اس کے لیے ہم نے ہیلپ لائن کریٹ کی تھی لاک ڈاؤن میں بھی. جو بھی بینیفیشریز ہمارے پاس آئے یا ہمارے تحصیل آفس میں آئے, ان کی ہم نے جینوئن جو گریوینسز تھی وہ ہم نے حل کی. تو اینڈنگ اپریل تک تقریباً سارے لوگوں کی پیمنٹ
گئی ہے. نہیں ایسا کوئی پروویژن ہے کہ ایک گریوینس سیل ہمیشہ رہے وہاں پہ؟ بالکل 2-3 لوگ ہمارے میں نے ڈیزیگنیٹ کیا ہمارے تحصیل آفسز میں بھی, ہیلپ لائن نمبرز اور ڈسٹرکٹ آفس میں بھی. جو لوگ ہمارے پاس آئیں گے ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. یا اب اپنے لوکل تحصیل میں جائیں گے وہاں ہم نے ان کے لیے رکھا ہے. ہم آن لائن چیک کرتے ہیں اس کی کیا پرابلم ہے, پھر ہم اپنے ڈائریکٹوریٹ میں کنٹیکٹ کر کے اس کی جو گریوینس ہوتی ہے جس کا پینشن بلاک ہو رہا ہے وہ ریلیز ہو جائے. مدثر صاحب جو اسمال اسکیل انٹرپرائزز تھے, جو انٹرپرینورشپ کا جو ایک کلچر شروع ہو گیا تھا, جنہوں نے لون لیے تھے یا اس طرح کے ایفرٹس کیے تھے, کیا وہ ان لوگوں نے اپنے کام دوبارہ شروع کیے ہیں ان لاک میں؟ اور کیا ان کو لیبر کی کوئی پرابلم تو نہیں ہو رہی, کیونکہ لیبر مائگریٹ ہوا بہت سارا یہاں سے, تو کیا اس طرح کا کچھ؟ یہ دو اس کے پرسپیکٹو ہیں. جی ایک یہ کہ جو ایس او پیز ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اسٹیٹ لیول یا سینٹرل لیول جو ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے جو گائیڈ لائنس ہیں اس کے مطابق ہی سارا ان لاک میں جو ایکٹیویٹیز الو کی جاتی ہے وہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈسٹرکٹ میجسٹریٹ الو کرتے ہیں ان کو. جہاں تک لیبر کا سوال ہے, لیبر ڈسٹریس جو ہے یہ سب سے بڑی پرابلم تھی کرونا وائرس میں. سیزنل لیبر ہوتا تھا ولیجز میں, جن کو سیزنل لیبر ملتا تھا اپنے جیسے ہارٹیکلچر ایگریکلچر میں. اس کے علاوہ وہ اپنے شہروں کا رخ بھی اختیار کرتے تھے امپلائمنٹ کے لیے. لیکن جو وہ بڑا ڈسٹریس ہوا اس ڈسٹریس سے نکالنے کے لیے بہت سے ڈپارٹمنٹس نے جو ہے قابل داد کام کیا ہے. میں آپ کو کہوں کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی کارکردگی نمایاں رہی اس دور میں. سب سے زیادہ 1650 کوئنٹل تو پیڈی جو ہے سیڈ وہ لوگوں میں ڈسٹریبیوٹ کیا گیا. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں رائس کی, میز کے 650 کوئنٹل جو ہے وہ ہائی یلڈنگ جو ورائٹی ہے وہ ڈسٹریبیوٹ کی گئی. 2.5 کوئنٹل تو ایگریکلچر سیڈ بارہمولہ میں ڈسٹریبیوٹ کیا گیا اسی سیزن میں جو اپنا پینڈیمک کا یہ سیزن تھا. تو ہمارا سیڈ ولیج بارہمولہ میں قائم ہوا انہیں دنوں, جس کی اناگریشن یونین منسٹر نے کی تھی بارہمولہ میں, جس کا لوگو بھی اناگریٹ ہوا تھا. اس کے علاوہ ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ نے جیسے اپنی وہ نرسری یا اپنے وہ فارمز جو ہیں اسپیشلی وہ بنائے بارہمولہ میں. تو لیبر کی کوئی ایشو ایسا پہلے نہیں رہا. اس کے بعد جب پینڈیمک ہوا تو اس میں لوگوں کو پرابلم ہوئی نو ڈاؤٹ, لیکن اس کے بعد ان لاک جب 1 ان لاک 2 ہوا تو اس میں ایس او پیز جو انٹرپرینورز تھے نئے ان لوگوں نے ان کو تھوڑی سی راحت ملنے لگی. ایس او پیز کے ساتھ ساتھ کہا جی سوشل ڈسٹینس ہے, جیسے ہینڈ واشنگ ہے, گائیڈ لائن کو فالو کر کے آپ کو جو بھی لوکل لیبر ہے وہ اویلیبل ہے اور کام بارہمولہ میں چل رہا ہے. جیسے میں نے آپ کو پہلے ہی کہا کہ محکمہ اس میں رورل ڈیولپمنٹ میں 1100 کام پہلے ہی ان لاک 1 میں جو ہے وہ اپروو کر کے ان پر کام لگ گیا. تو آج کے اس وقت میں مجھے لگتا ہے کہ اس کی تعداد کافی بڑھ چکی ہوگی. اوکے شوکت صاحب, ایک کووڈ لاک ڈاؤن کے دوران ایک جب لوگ گھروں میں رہے بالکل وہ آؤٹ آف اینگزائٹی بھی اور بہت سارے ریزنز رہتے ہیں اس چیز کے, ایک ڈومیسٹک وائلنس کے بہت سارے کمپلینٹس آ رہے تھے باہر, اور ہم نے سنا ہے کہ بارہمولہ ڈسٹرکٹ میں سوشل ویلفیئر کی طرف سے ایک ہیلپ لائن قائم کی گئی تھی اس حوالے سے, اس پہ آپ تھوڑا روشنی ڈالیے. بالکل وہ 1 اسٹاپ سینٹر بن چکا ہے جی, کیونکہ 1-1.5 مہینے سے پہلے وہ میری چارج میں تھا آئی سی ڈی ایس بھی, وہ ابھی آئی سی ڈی ایس کے انڈر آتا ہے. تو وہاں پر 1 اسٹاپ سینٹر اسٹیبلشمنٹ ہو گیا ہے. تو ہیلپ لائن بھی بن گئی ہے, جو بھی لیڈیز ڈومیسٹک وائلنس کے شکار ہوئی ہیں وہ وہاں جا کنٹیکٹ کر سکتے ہیں. ان کا جو ہیلپ لیٹسٹ اسٹیٹس ابھی مجھے اس کا پتہ نہیں کیونکہ میری چارج میں نہیں ہے, لیکن ابھی وہ چل رہا ہے چل رہا ہے بالکل جی. اچھا, جو ڈسیبلڈ پرسنز ہیں, ڈسیبلڈ لوگ کا جو لوگ ہیں ان کے یہ جو کرائیٹیریا ہے وہ ڈسیبلڈ پینشن ملنے کا جو کرائیٹیریا ہے, چونکہ کچھ لوگ تو بورن ہوتے ہیں اسپیشلی ایبلڈ جن کو بولتے ہیں, لیکن کچھ لوگ ایکسیڈنٹ کی وجہ سے یا کسی وجہ سے ڈسیبلڈ ہو جاتے ہیں, اس کا کیا کرائیٹیریا, وہ کس طرح سے ایلیجیبل ہو جاتے ہیں؟ اور ہمارے پاس 45% ڈسیبلٹی ہونی چاہیے. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. ہونی چاہیے جو سی ایم او کے انڈر آتا ہے. سی ایم او کا ایک سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے کہ اس کو آئی سی ڈسیبلٹی 45% منیمم, چاہے ان بارن ہو یا کسی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ہو, تو اس کو ہم
पेंशन स्कीम में इंक्लूड करते ओके जी पेंशन के साथ साथ जो स्पेशली एबल्ड लोग हैं उनके लिए जो डिफरेंट अपने प्रोस्थेटिक एड है वो भी सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से वक्तन फ़वक्तन उनको मिलती है। ओके जैसे अगर कोई अपनी एक्टिविटी दोबारा करना चाहे उसके लिए स्कूटी मिलती है उसको, उसमें भी यही गाइडलाइंस है कि आपको डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट हो जो कि मेडिकल बोर्ड इशू करता है। उसके अलावा आपको व्हील चेयर्स, क्रचर्स, वॉकिंग स्टिक्स, बाकी जो भी एड्स एंड अप्लायंसेज है सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट की तरफ से। हालांकि पिछले हफ्ते में बारामूला में हुआ एक कैंप जिसमें सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट ने किया, जिसमें डीसी साहब ने वो डिस्ट्रीब्यूट किए, तो वक्तन फ़वक्तन की सारी मदद जो है। ओके आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को भी रिप्रेजेंट करते हो, जो अदर देन कोविड पेशेंट्स जो हॉस्पिटल्स को विजिट करते हैं, उनके लिए अब क्या प्रोविजंस रखे गए हैं डिस्ट्रिक्ट में? देखिए अब कोविड का हमारा बारामूला में वेलनेस सेंटर जो है जिसे हम आइसोलेशन सेंटर भी कहते हैं, वो एक अलग अब हमारा इंदौर स्टेडियम में एस्टेब्लिश हुआ है। जो हमारा मेडिकल कॉलेज बारामूला है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, वो अब जो भी ओपीडी के लिए और बाकी जो भी नॉर्मल फंक्शनिंग के लिए वो बिल्कुल चल रहा है। किसी को किसी किस्म की भी इनकन्वीनियंस वहाँ पर नहीं है। हमारे डीसी साहब वक्तन फ़वक्तन वहाँ देखते रहते हैं और वो बिल्कुल अब नॉर्मल मोड पे है। अब वहाँ किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं है। जी आईसीडीएस आपका एक सिस्टर कंसर्न है। आंगनवाड़ी सेंटर्स कोविड की वजह से, लॉकडाउन की वजह से उन लोगों को भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हुई, कभी सप्लाई नहीं पहुंच पाई है। और एक इशू है जो एक आम आदमी का रहता है कभी कभी बीच में ओकेजनली कि जी मटेरियल जो आ रहा है साहब वो सही नहीं है, कभी कभी उसके डिफरेंट रीजंस रहते होंगे, वो आप बता दीजिए उसका क्या स्टेटस? उसमें आईसीडीएस क्योंकि मैंने अर्ज किया कि 1-1.5 महीने से पहले मेरे ही चार्ज में था, जी तो जो न्यूट्रिशन प्रोक्योरमेंट का प्रोसेस है उसमें डिसेंट्रलाइजेशन हो गई इस साल से। तो हमने पंचायत लेवल पे जो है सारा न्यूट्रिशन परचेज हो जाएगा पंचायत लेवल। सरपंच उसका मेंबर सेक्रेटरी होगा, हम आईसीडीएस का सुपरवाइजर उसमें एक सिग्नेटरी होगा, और आंगनवाड़ी वर्कर जो भी उनका रिक्वायरमेंट है लोकली वो एक रजिस्टर्ड शॉप से एक रजिस्टर्ड जो प्रोडक्ट्स हैं वो खरीदें लोकली। अब परचेज ट्रांसफर उनके अकाउंट्स में पैसे ऑलरेडी हुए थे। ओके आंगनवाड़ी वर्कर्स और हेल्पर्स का ऑनरेरियम भी और न्यूट्रिशन का पैसा भी जी ये मुझे पता था उस टाइम, मेरे ही टाइम में वो पैसे रिलीज हुए थे। ओके फिर उन्होंने अकाउंट खोले लोकल लेवल पे और न्यूट्रिशन भी परचेज हुआ लोकल लेवल पे। जी उनका क्या मीनू डिसाइड हुआ डिस्ट्रिक्ट लेवल पे कि हफ्ते में क्या बच्चे को मंडे को क्या खाना है, इसी तरह बाकी हफ्ते में कौन सा ये रहेगा, जी तो खरीदेंगे वो लोकल लेवल पे। अपने पैसे उनके अकाउंट में है, ये अंडर डिसेंट्रलाइज्ड पॉलिसी जॉइंट अकाउंट है सरपंच और सुपरवाइजर का, जी वो डिसबर्समेंट भी वहीं करेंगे और परचेज भी खुद ही है। ओके जी आप कुछ इसमें ये था कि 2 ग्रीवेंसेस होती थी ज़्यादातर इसमें आईसीडीएस का जो हमारा न्यूट्रिशन का जो एस्पेक्ट है। एक ये होता था कि इसमें क्वालिटी जो है हमें न्यूट्रिशन नहीं मिलता, और पिल फ्रिज का जो ये 2 कंप्लेंट्स रहते थे। अब गवर्नमेंट ये डिसेंट्रलाइज हो गया, जैसे शौकत साहब ने भी कहा अभी। इसमें अब पंचायत को खुद खरीदना है, परचेज करना है, पैसा उनके अकाउंट्स में ये जो चला इस जाता तरह की कंप्लेंट्स आ रही थी कि मयारी नहीं है, मयारी इसमें नहीं। ये हो गया वो हो गया, अब ट्रांसपेरेंस हो अब तो गया। पंचायत को खुद खरीदना है, जी। चाहे वो आईसीडीएस के लोकल वर्कर लेवल पे हो है, जाएगी लोकल लेवल अब कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। अब compromise शौकत अगर- साहब मैं अगर- आपके पास आऊंगा, आपको रोकूंगा मैं यहाँ पे। एक हमारे यहाँ का कॉन्टेक्स्ट थोड़ा डिफरेंट है। पिछले 30 साल से जायद अरसे के जो हमारे नवासायद हालात है, एक बहुत बड़ी तादाद विडोज की और ऑर्फन्स की हमारे यहाँ पे है। जब आप डिस्ट्रिक्ट बारामूला की बात करेंगे रेस्ट्रिक्टेड, क्या आपको लगता है कि डिपार्टमेंट उन सब यतीम बच्चों के पास, उन सब विडोज के पास पहुंच पाए हैं, और डिपार्टमेंट के पास स्कीम्स है इन लोगों के लिए? क्या आप सबके पास क्या आपके पास एक डेटाबेस है इस हवाले से? बिल्कुल, हमारे पास जो डिस्ट्रिक्ट में विडोज हैं उनको हमने मुझे लगता है 100% कवर किया है। जी अगर मैं आपके मीडियम के थ्रू जनरल पब्लिक को इन्फॉर्म करना चाहता हूँ, अगर कहीं ऐसा है जी कोई डिसेबल पर्सन है जो हमारी पेंशन स्कीम में इन्वॉल्व नहीं है, या कोई विडो है जो अभी एनलिस्टेड नहीं है, वो हमारे पास आए हैं, हमारे पास एक कोटा रिजर्व है। हम सारे डिस्ट्रिक्ट 100% कवरेज का कोटा हमें गवर्नमेंट से मिला है। जी तो आज की डेट में हमारे पास कोई विडो अनअटेंडेड नहीं है। आप सबको पहुंच पाए? मैं रिपीट करता हूँ, अगर कोई है, कोई लेडी या कोई डिसेबल बंदा, वो हमारे पास आएगा, उसके लिए हमारे पास स्कीम है, उसको जल्दी हम पेंशन स्कीम में एकोमोडेट करेंगे। जी जो सीएपीडी का महकमा है, वो भी आप डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को रिप्रेजेंट कर रहे हो यहाँ पे इस टाइम,
تو سی اے پی ڈی کا کیا اسٹیٹس ہے ڈسٹرکٹ میں؟ देखिए CAPD की तरफ से जो भी एसेंशियल्स पहुँचाने थे लोगों को वो एडवांस में मिले इस बार. ऐसा नहीं है कि पहले तो वेट करना पड़ता था मंथ के अपना कोटा लेना पड़ता था, लेकिन इस बार ऐसा हुआ पैंडेमिक में कि गवर्नमेंट ने एडवांस कोटा जो है लोगों को मिला. उसके अलावा वो फैमिलीज हैं जैसे कोई माइग्रेंट लेबरर्स फंस गए थे, उनके लिए अलग से ड्राई राशन किट्स दिए गए. जो गरीबी की सतह से नीचे गुजर बसर कर रहे थे, जो लोग जिनकी माहाना इनकम भी बहुत कम थी, उनको एडिशनल तौर पे ये किट्स ड्राई राशन किट्स दिए गए. उसमें पूरा फैमिली पैक है, उसमें हम देख लेंगे तमाम वो रिक्विजिट्स जो है जो आइटम्स हैं वो भी उनको मुहैया किया गया. नवंबर तक का जो फ्री राशन का बोला गया है, उस पे अमल हो रहा है. हाँ, अब उस पर भी अमल होगा जी. ओके, स्कॉलरशिप स्कीम्स पे आ रहे हैं शौकत साहब. बहुत सारी स्कॉलरशिप स्कीम्स आपकी वजह, मेरिट कम मीन्स, प्राइम मिनिस्टर स्कॉलरशिप स्कीम्स, कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट में चल रही है बारामूला? 3 बड़े कंपोनेंट स्कॉलरशिप के, प्री मैट्रिक, पोस्ट मैट्रिक और मेरिट कम मीन्स. ओके. तो इस साल हमने तकरीबन 1,11,000 लोग लड़के जो हैं उन्होंने अप्लाई किया है. तो वो हमने मिनिस्ट्री को फॉरवर्ड किए हैं जो एलिजिबल हैं. कुछ इसमें डिफेक्टिव भी हो जाते हैं, वो रिजेक्ट हो जाते हैं. इंस्टीट्यूट से हमारे पास इंस्टीट्यूट से एक लिस्ट आएगा स्टूडेंट्स का, हम उनको वेरीफाई करके हैं कि इनके डॉक्यूमेंट्स प्रॉपर हैं, ये डिस्ट्रिक्ट के रेजिडेंट्स हैं या इनकम क्राइटेरिया में आते हैं, तो हम उसको फॉरवर्ड करते हैं डिपार्टमेंट को. फिर वो मिनिस्ट्री को जाते हैं, तो पेमेंट और सैंक्शन फिर मिनिस्ट्री करती है. ओके, मुदस्सिर साहब, कुछ पेशेंट्स जैसे डायलिसिस पेशेंट्स या इस तरह के सीरियस जो पेशेंट्स होते हैं, सीए पेशेंट्स वगैरह, क्या डिस्ट्रिक्ट में उनको अटेंड करने का, एड्रेस करने का कुछ प्रोविजन है? इससे पहले मैं इसका एक चीज़ का स्कॉलरशिप की आपने बात की थी, कोविड उस पर जल्दी से बता दूं कि ये एक चैलेंज था डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के लिए. इंटरनेट की फैसिलिटी थी नहीं मौजूद. डीसी साहब ने बारामूला में एक स्पेशल इस पे मूवमेंट चलाई और तकरीबन 40 ऐसे सेंटर्स कायम किए गए जहाँ पर बच्चों को जो है ऑनलाइन जो है स्कॉलरशिप फॉर्म्स भरे. और बारामूला का नंबर पहला या दूसरा है पूरे. मेरे पास टाइम बहुत कम है. कोविड को अलग छोड़ के जो इस तरह के डायलिसिस और सीए पेशेंट्स वगैरह, क्या इनके लिए बिल्कुल अरेंजमेंट्स हैं? इनका फ्रॉम द डे 1 इनके लिए बिल्कुल अलग जो है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल्स में इनके वार्ड्स हैं, इनका बिल्कुल ट्रीटमेंट रहा. और अगर किसी को सबसे बड़ी इशू एक ही आया वो है मोमेंट का, उसमें डीसी साहब ने बिल्कुल एक अलग डेस्क बनाया हुआ था. जो भी ऐसे क्रॉनिक डिजीजेस के लोग थे उनके लिए स्पेशली परमिशन इनको प्रोवाइड किया गया, मूवमेंट पास इनको दिए गए. और उसके अलावा बाद में फिर ऑनलाइन भी वो अप्लाई कर सकते थे जिस किसी को भी चाहिए. तो इसमें हैसल फ्री रहा सारा सिस्टम. ओके ओके ओके. शौकत साहब, हमारा प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है. आप हमारे प्रोग्राम में आए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. मुदस्सिर साहब, आप आए, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया. नाजरीन, हमारे प्रोग्राम का इस वक्त खत्म हो रहा है. हमें इजाज़त दीजिए. अल्लाह हाफ़िज़.